السلام علیکم پیارے بھائی، امید کرتا ہوں سب دوست بھائی کے ریاست ہوں گے۔ دوستوں، میں محمد خلیل ڈیرہ غازی خان بات کر رہا ہوں۔ یہ ماشاءاللہ سے کافی دنوں کے نہ راجن پوری کی ویڈیو نہیں لگائی، تو دوست کہنے لگے راجن پوری کی ویڈیو لگا۔ آج الحمد للہ سے جو آپ کو چیزیں دکھا رہا ہوں پیور اوریجنل، اس میں کوئی کراس یا مکس وغیرہ نہیں، پیور گلابی ہیں یا راجن پوری ہیں۔ جو گلابی کی پہچان کیا ہوتی ہے وہ سنگو میں ہوتی ہے، اور جو راجن پوری ہوتی ہے نا وہ مونی ہوتی ہے۔ اس میں گلابی سنگو میں پٹھیں کتنی ہیں؟ سات فیمیل۔ اس میں سات فیمیل ہیں اور ایک میل ہے، بڑی چھوٹی اس میں دونوں ڈالی ہوئی ہیں۔ جو بھی آپ اسے کلر رابطہ کریں گے الحمد للہ اس کو دیں گے۔ میں آپ کو ان کا ریٹ بھی کنفرم کروں گا اور ان کو ایک ایک کر کے پیچھے کرا دوں گا۔ تو خلیل گوڈ فارم کو سبسکرائب بھی کرنا ہے، لائک اگر میری ویڈیو اچھی لگے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کرنا ہے۔ اور جو ان کے چہرے ہیں اور ان کے نکوڑے وہ بھی میں آپ کو ایک ایک کر کے دکھاؤں گا نا، صحیح معنی میں چیز سمجھ جائے گی۔ ویڈیو کال ہمرا سینڈ تک دیکھیے۔ اور جو نا میں ان کی ڈیمانڈ آپ کو پہلے سے بتا دیتا ہوں، یہ کہ سارا لاڑ کسی بھائی کو چینے، یہ آپ کو 16-16 ہزار کے ساتھ ملے گا۔ اس میں بڑی بھی ہیں دونوں ہیں، یہ جو تین کھڑی ہوں نا، ایک دو یہ جو کھڑی ہوں نا گلابی سنگھ میں، یہ 8-8 مہینے کے اور ایک یہ 7 مہینے کے ہے، اور باقی جو نا 5-5 مہینے کی، ایک اس میں 4 مہینے کی پٹھے۔ بکرا کون سا پٹھے کون سا وہ بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، ان کے نکوڑے بھی اور چہرے بھی دکھا دیتا ہوں۔ اور یہ ماہیلا سے ان کے گلابی چہرہ، یہ بکرا ہے ماہیلا سے۔ تو کافی سارے دوست کہتے ہیں کہ بکرا بکریاں لاڑ دکھائے گا، چلو میں نے کہا بکرے بکرے دونوں دکھاتے ہیں۔ جو بھی پہلے رابطہ کرے گا ٹوکن بھجوائے گا ہم اس کو دیں گے اگواٹ میں جوائے۔ اور یہ بھی کھڑی ہوئے پٹھے ماہیلا سے۔ اگر بڑے والے کسی بھائی کو چاہیے نا، پھر ان کا ریٹ الگ سے ہوگا۔ یہ تو آپ کو لاڑ کی لاڑ بنا کے دکھا رہا ہوں، اب آپ کو جو میں ایک ایک کر کے چیک کرا دیتا ہوں۔ اور یہ ماہیلا سے نمبر 1 پہ آ رہی ہے پیور گلابی ماشاء، اس کا کلر دیکھ کے پرنٹ، اس کی جو ایج نا یہ 8 مہینے کے، پیور گلابی پٹھے۔ یہ گلابی چھوٹے سنگے، سنگ بھی وائٹ ہیں اور پیور وائٹ چیز ہے۔ یہ چیز ماشاء اللہ سے آپ غور سے دیکھیں، ایک نمبر پیاری۔ یہ آج الحمد للہ سے آپ کو جو ریٹ دینا بالکل مناسب اور جائز۔ ایک بکرا پٹھیں گی 7 پٹھے ہیں ماشاء اللہ سے، کلر دیکھیں پرنٹ پیور گلابی پٹھے، یہ دیکھیں گلابی فیس ہے۔ اور یہ ماشاء اللہ سے نمبر 2 پہ پٹھا، اس کا کلر دیکھیں پرنٹ، یہ بھی پیور گلابی ہے، طوطا فیس ہے ماشاء اللہ۔ چھوٹے چھوٹے سنگے پیور گلابی، یہ گلابی جی نے کان بھی وائٹ اور آنکھیں بھی وائٹ، اور ان کے پرنٹ دیکھیں، یہ چیز مائن ہوتی ہے سر۔ یہ چیز 2 نمبر پہ آ رہی ہے، آپ کو اور بھی دکھا دوں۔ اور یہ ماہیلا سے نمبر 3 پیارے پیور گلابی فیس، اس کا کلر دیکھ کے پرنٹ بالکل طوطے جیسے۔ اکیلی پر جو نا یہ 20 ہزار روپے والی کھڑی، لیکن یہ آپ کو الحمد للہ بالکل کم پرائز دے رہے ہیں۔ یہ 3 نمبر پیاری، یہ راجن پوری ہے، وہ گلابی تھی، یہ راجن پوری پیور ہے، میں نکوڑا بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور یہ ماہیلا سے نمبر 4 ہے پٹھر، اس کا بھی کلر دیکھ کے پرنٹ بالکل طوطے جیسا فیس ہے۔ اور یہ بھی اس کے جو سنگ ہیں نا بالکل چھوٹے چھوٹے ہیں گلابی سنگوں میں، 4 نمبر پیاری ہے پیور گلابی بھی۔ اور یہ ماہیلا سے نمبر آ رہی ہے 5 پہ پٹ، اس کا بھی کلر دیکھیں پرنٹ پیور گلابی، چہرہ بھی دیکھیں پرنٹ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، آنکھیں بھی وائٹ ہیں۔ راجن پوری کی خاصیت یہ کہ آنکھیں بھی وائٹ ہوتی ہیں اور کان بھی وائٹ ہوتے ہیں۔ جو بھی آپ میں سے پہلے رابطہ کریں گے ہم لوگ کو دیں۔ یہ 5 مہینے کی، ایک اس میں جو نا وہ 4 مہینے والی ہے، 5 نمبر پیاری ہے پیچھے کا۔ اور یہ ماہیلا سے نمبر آ رہی ہے کتنے؟ 6 نمبر پیاری، پیور گلابی پٹ ہے، اس کے چھوٹے جو سنگے بالکل طوطے جیسے فیس ہیں۔ آج جو آپ کو چیزیں دکھا رہے ہیں بالکل خوبصورت اور پیارے پرنٹ میں، نمبر آ رہی ہے 6 پہ پٹ، بکرا جو نا ویڈیو کہنے میں آپ کو دکھاؤں گا۔ اور یہ ماہیلا سے نمبر آ رہا ہے 7 پہ بکرا آ رہا ہے، کلر دیکھیں پرنٹ ماہیلا پیور گلابی، طوطے جیسا فیس ہے، چھوٹے چھوٹے سنگے پیور گلابی بچہ، اس کی جھالر بھی آپ دیکھ دیں، جھالر دکھا ہے، جھالر بھی آپ دیکھ، ابھی چھوٹا بچہ نا ڈبل ہڈی کا بچہ بنے گا ماشاء اللہ سے۔ اس طرح کی آپ کو چیزیں دیکھنے کو کام ملیں گی۔ آج جو میں نے کہا آپ کو ریٹ دیتا ہوں نا بالکل مناسب اور جائز۔ اور یہ لاسٹ میں 8 نمبر پہ یہ پٹھا رہی ہے، یہ تھوڑی سی کراس میں ہے لیکن یہ بھی راجن پوری کی طرح، یہ 4 مہینے کے باقی 5-5 مہینے کی، خوبصورت چیز ہے یہ بھی آپ دیکھیں، باقی یہ چیزیں آپ دیکھیں۔ اور یہ ماہیلا سے جو بھی آپ میں سے پہلے رابطہ کرے گا یہ الحمد للہ اس کو دیں گے، پیور چیزیں ماہیلا، گلابی چہرے اور ان کے پرنٹ اور فیس آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور یہ ماہیلا سے اگر سارا لاڑ کے آپ کو ریٹ، ایک بکرا اور 7 پٹھے اگر کسی بھائی کو چاہیے نا، کتنی پڑ رہا بھائی؟ 1,28,000 میں آپ کو دیں گے 8 جانور ماہیلا، کلر دیکھ کے پرنٹ پیور گلابی۔ یہ صرف آپ کو یہ گفٹ آفر اس طرح سے میں لے کے دے رہا ہوں، بڑے چھوٹے اس میں دونوں ہیں، آپ جہاں مرضی ریٹ چیک کریں، اس طرح کا آپ کو ریٹ بھی کوئی نہیں ہوتا۔ تو ویڈیو کو یہ ختم کرتے ہیں، تو ویڈیو پسند ہے لائک شیئر ضرور کرنا ہے۔